नमस्कार दोस्तों, ये है वायरल फैक्ट। अब सिचुएशन ये है कि अब तालिबानों को जितनी मदद करनी थी पाकिस्तान ने तो कर दी। लेकिन तालिबानों को भी पता है कि एक एक लेवल के बाद हमको ज़रूरत पड़ेगी भारत जैसे बड़े देशों की, क्योंकि देश चलाने के लिए चाहिए पैसे, और पैसों के लिए किसी बड़े कंट्री के पास ही जाना पड़ता है। भिखारी के पास से आपको पैसे मिल नहीं सकते, जैसे कि पाकिस्तान के पास से आपको पैसे मिल नहीं सकते। तो ऐसी सिचुएशन में क्या किया जा सकता है? वही किया जा सकता है कि भारत से रिश्ते अच्छे कर लो, पाकिस्तान को भी अच्छे रिलेशन में रखो, क्योंकि पाकिस्तान को भी बुरा ना लग जाए। और अगर पाकिस्तान को यहाँ पर बुरा लगता है तो कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि अब तालिबानों ने तालिबान ने ऐसा सोचना है कि अब तो देश एकदम हमारे कंट्रोल में तो आ ही चुका है, तो अब हमको चाहिए पैसे, अब तो पाकिस्तान की जरूरत बची नहीं है हमें। तो दोस्तों, यहाँ पर इसी के बारे में डिस्कशन हो रहा है। वीडियो शुरू करते हैं, और आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपने हमें सब्सक्राइब अब तक नहीं किया तो जरूर कर दे। वीडियो शुरू करते हैं। कि इतनी हमने सब कुछ किया, लेकिन अब एंड पे अगर हमारा एनएसए भी वहाँ पर नहीं जा सकता तो इसका क्या मतलब है? फिर अमेरिकन ने उनको घेर लिया या वो इंडिया के हाथों में चले गए? क्या इससे हम अज्यूम करें? इंडिया के हाथों में तो ज़रूर आएंगे, इसलिए उनको पैसे की ज़रूरत है और हिंदुस्तान पैसे के थ्रू काम करेगा उनके साथ। ये इतना अमेरिका का नहीं है। ये एक्चुअली बात हुआ ये है मेरे ख़्याल में, हालांकि इट्स वेरी अर्ली। हमारा जो फेंस है ना समी साहब, ये फेंस ना सिर्फ जो वो कहते हैं कि अफ़गानीज़ को रोकता है, जब मर्ज़ी सर उठा के जो हथियार हो चले जाए पाकिस्तान, मगर उससे भी ज़्यादा ये फेंस जो है ड्रग ट्रेड को ख़त्म करेगा या लिमिट करेगा या रिस्ट्रिक्ट करेगा। और इस वक्त उनको पैसों की बड़ी ज़रूरत है। $500 मिलियन या $1 बिलियन तक जो तालिबान और जो भी गवर्नमेंट है वो कमा सकता है ड्रग ट्रेड से। तो अगर आप फेंस खड़ा कर देंगे तो ये बहुत कम हो जाएगा। तो वो ना सिर्फ ये चाहते हैं कि जितना फेंस हुआ है उतना रुके, वो चाहते हैं कि जो बना है उसको भी उखाड़ें। इसलिए उनका बड़ा फाइनेंशियल लॉस हो रहा है। मगर सवाल ही नहीं होता है कि हम इस पे कंसेशन दें। देखिए, अगर ड्रग्स नहीं होते तो 94% हमारा फेंस बढ़ गया है, 6% जो रह गया है, चलिए उसका कोई ऑल्टरनेट अरेंजमेंट्स करते जो उतना ही सेफ होता, इसलिए कि इट ओनली इन्वॉल्व 6% ऑफ द लैंड। हालांकि असूली तौर पे जो हम अपने मुल्क में बनाना चाहते हैं, किसी और का हक नहीं होता है कहने कि तुम नहीं बनाओ, मगर चलो हम ये कर सकते थे। मगर ये जो है ये स्मगलिंग है। सबसे बड़ा इंपोर्ट और एक्सपोर्ट अफगानिस्तान का स्मगलिंग, और ख़ास तौर ड्रग्स। और उसका नतीजा आप देख रहे हैं, पाकिस्तान में हर गली और हर मोहल्ले में ड्रग एडिक्ट्स हैं, और वो कुछ नहीं करते हैं, और वो उनके बेचारे ख़ानदान वाले जाके काम करना पड़ता है। और क्या काम उनको करना पड़ता है? इनके लिए पैसे कमाओ, और वो जब पैसे कमा के लाते हैं ये जाके और ड्रग्स पे ख़रीदते हैं। भाई, हमारा एक ट्रांजिट पॉइंट है ड्रग्स के लिए। अब यूरोप जाने के लिए, सेंट्रल एशिया जाने के लिए थ्रू अफ़गानिस्तान भी, ईरान भी जाता है। तो मेरे अपने ख्याल में ये फेंस हमारे के लिए बहुत बहुत ज़रूरी है, नॉट ओनली सिक्योरिटी और टेररिज्म बट ऑल्सो स्मगलिंग एंड ड्रग्स। अच्छा, और अगर ये नेशनल सिक्योरिटी पॉलिसी कोई ऐसी चीज़ है जो बनी है तो ये बात आपकी ठीक है, मैं इसको तस्लीम करता हूँ कि ड्रग्स नहीं होना चाहिए। लेकिन लेट मी बी द डेविल्स एडवोकेट फॉर द आर्ग्यूमेंट। मुझे ये बताएं कि आपने उनके पैसे ब्लॉक कर दिए, $9 बिलियन, मदद आप उनको देने के लिए तैयार नहीं है, रिकग्नाइज आप उनको करने के लिए तैयार नहीं है, तो वो अपने लोगों का पेट कैसे पालें, अपने हॉस्पिटल कैसे चलाएं, अपने कारोबार, अपनी हुकूमत को कैसे चलाएं? इसका भी तो कोई जवाब, इसका भी तो कोई हल वेस्ट को हमें देखना नहीं है। वगरना इसका मतलब तो ये है कि हमें और तालिबान को तो ये फिर लड़ाने की एक साजिश है, जो उनकी रिकग्निशन ना करना और उनको मदद ना करना। देखिए, अगर वो ये बातें कह रहे हैं तो वो गलत हैं। अमेरिका हमारे साथ नहीं आ रहा है। अमेरिका ने फ़ैसला कर लिया है, हिंदुस्तान उनका मेजर स्ट्रेटिजिक एलाई है, मेजर नेटो लाइक पार्टनर है। हमें भूल जाए। और जो आदमी ये कहता है वो मेरे ख़्याल में इज़ नॉट फिट टू बी अ डिप्लोमेट। मैं तो आपको कुछ और चीज़ कह रहा हूँ ना। मैं ये ज़रूर कह रहा हूँ, हम हर चीज़ तरीके से उनको हम मदद करना चाहते हैं। अभी हमने कहा रेल लगाओ, रेलवेज़ लगाओ, $4.5 बिलियन हम जाके फिर झोली फैला के हम कहते हैं पैसे दो, हम अफ़गानिस्तान, जलालाबाद, इधर उधर ये सब हम कनेक्ट करना चाहते हैं। मगर
ان لوگوں کو بھی تو سوچنا چاہیے کہ بھائی ہم نے فینس بنایا ہے کتنے ملین, ہماری سیکیورٹی, آپ ٹی ٹی پی کو کنٹرول کریں, 5 سال کے لیے ادھر سے کوئی انسیڈنٹ نہیں ہے, اور پھر آپ آ کے کہیں کہ یہ فینس نکالو. میرے خیال میں اٹ از اے ویری گڈ کیس فار دیٹ. مگر پھر اسمگلنگ بھی کم کرو. 190 روپیہ پیسہ آج ڈالر پشاور میں 191 روپیز کا بک رہا ہے. ہمارے سے یہ ڈالرز لے رہے ہیں اور ہمارے سے یہ باہر جا کے خریدتے ہیں ان کی چیزیں جو ان کی ضرورت ہے. وی کین اسٹاپ اٹ, مگر گورنمنٹ نہیں اسٹاپ کر رہی ہے, حالانکہ ہیمریجنگ ہو رہا ہے اور ہمارے پاس ڈالر کم ہے. آپ کو پتہ ہے سمیع صاحب, آج آپ ایز این انویسٹر ان پاکستان, آپ ڈیویڈنڈ پیسے آپ کے نہیں مل رہے ہیں, اس لیے کہ جب آپ, حالانکہ ہمارا فرض ہے آپ کو ایز این انویسٹر ڈیویڈنڈز آپ کے آتے ہیں, آپ کو پیسے دے. کیوں؟ اس لیے کہ ڈالر کمی ہے, ہم ڈیلے کر رہے ہیں بہانوں سے ادھر ادھر کہہ کے. اور آپ لوگ آ کے ہمارے وہاں, یو آر بائنگ اوپنلی ان دا مارکیٹ بائنگ ڈالرز. ہم ہر چیز کرنا چاہتے ہیں ان کے لیے, مگر 2 چیزیں ہم نہیں کریں گے. ہم اپنی سیکیورٹی نہیں کمپرومائز کریں گے, ہم ڈکٹیشن اور آرڈرز نہیں لیں گے, اور ہم آپ کو ڈرگ سمگلنگ کی اجازت کبھی دیں گے نہیں. اور اگر یہ فینس کچھ اور نہیں کیا, صرف ڈرگ سمگلنگ کو روکا, میں سمجھتا ہوں اٹس ونڈرفل. بلینز آف پاکستانیز جو ڈرگ میں ہیں اور جو ڈرگ سمگلنگ کے وکٹمز ہو سکتے ہیں, وہ بچ جائیں گے. بالکل, بہت اچھا. اب ایک دوسرا ایشو ہے ہلالی صاحب, آپ نے بڑا زبردست یہ انالیسس دیا, اور ڈیفینیٹلی ڈرگ ایک ایسی چیز ہے جو ہماری نوجوانوں کو اس نے برباد کیا ہوا ہے. ایک بہت بڑی اکثریت اس میں ملوث ہے. یو اے ای میں ایک حملہ ہوا 2 دن قبل ایئرپورٹ پر, جس میں 2-3 لوگ مارے گئے, ان میں سے ایک پاکستانی بھی تھا. اس کے بعد جو گلف فورسز ہیں انہوں نے حملہ کیا بھرپور یمن میں, اور کئی درجنوں لوگ ان کے مارے. اب اسرائیل یہ کہہ رہا ہے, انہوں نے آفر کی ہے کہ ہم آپ کی حفاظت کرنے کے لیے تیار ہیں, اور ہم اپنے سارے وسائل آپ کو دینے کے لیے تیار ہیں. اگر یہ ہوا تو پھر وہ جو سارا سسٹم ہے ڈرون سے بچنے کے لیے, میزائل سے بچنے کے لیے, اگر وہ انسٹال کیا گیا وہاں پر, تو وہیں پر تو اسرائیلی اس کو چلائیں گے سب کچھ. تو باقاعدہ ایک فزیکل پریزنس اسرائیل کی یو اے ای میں. ابھی تک یو اے ای نے اس کا جواب نہیں دیا, بٹ دا آفر از آن دا ٹیبل. ویری سیریس لیول پر گفتگو ہو رہی ہے. اگر یہ ایسا ہوتا ہے تو what do you make out of it? پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ سوچئے 1 منٹ کے لیے کہ ایک اٹیک ہوا ہے یو اے ای پہ, ایک, اور یمن پہ کتنے سالوں سے, 7 سال سے the biggest humanitarian disaster, یہ لفظ ہیں یو این کے, in the world today. یمن پہ جو ظلم ہو رہا ہے, my God, اور ان پہ ایک اٹیک ہوا ہے, ایک, اور ادھر ملینز آف پیپل بے گھر ہو گئے اور ہنڈریڈز آف تھاؤزنڈ مارے گئے. خدا کے لیے سمیع صاحب, ہمیں ان کو کوئی ایسی پبلسٹی نہ دیں. بڑی افسوس کی بات ہے کہ ایک بھی اٹیک ہوا بالکل, اور ہمارے فارن منسٹر فوراً ان کو فون کر کے کہنے لگے بڑی افسوس کی بات ہے, نہیں, وزیر اعظم نے بھی کیا ہے, صرف فارن منسٹر نہیں, ان کے خلاف لڑیں گے, یہ وہ. ہلالی صاحب صرف فارن منسٹر نہیں, پرائم منسٹر نے بھی فون کیا. بس تو مجھے آپ بتائیں. تھینک یو, بہت اچھی بات آپ نے ریمائنڈ کیا مجھے, تھینک یو. تو آپ سوچئے, اور جو ہنڈریڈز آف تھاؤزنڈز جو ادھر مارے گئے ہیں, میرج پروسیشنز, فیونرلز, ہاؤسز. آج جو سنا میں 14 لوگ مارے گئے ہیں ایک گھروں میں. یار فار گاڈ سیک, ایک فون کال نہیں کیا. کیا آپ اور میری پاکستانی ہم ہیں, کیا ہماری دشمنی ہے یمن سے؟ کیا ان کے وہ مسلمان نہیں ہے بس اس لیے کہ غریب ہیں, ہم پرواہ نہیں کرتے؟ اور ان لوگ جو ہے, ہمیں پتہ ہے ہم ان کو کیوں آل دا ٹائم جا کے ان کو پریز کرتے ہیں اور فون کرتے ہیں, پتہ ہے سب کو. دس از دا ریزن, اور کوئی وجہ نہیں ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ اسرائیل کا بھول جائیں, یہ پہلے سے سب یہ سعودی عربیہ, یو اے ای, جی سی سی. سمیع صاحب, یہ پیٹرول سٹیشنز ہیں, یہ امریکن پیٹرول سٹیشنز ہیں گلف پہ, یہ سپر مارکیٹ سٹیٹس ہیں گلف پہ. ان کا آپ کوئی فرق کچھ نہیں پڑتا, آپ بھول جائیں ان کو. دے آر آف نو کانسیکوینس.
اسرائیل ان کو بچائے گا, امریکہ خود ان کو بچائے گا. امریکہ ان کو ہوائی جہاز اور بم دے رہا ہے بیچارے یمن کو مارنے کے لیے. سوچئے تو صحیح. تو اب اگر یہ اسرائیل اور اگر میں آپ کو ایک اور بات آپ کے ویورز کے لیے بتاؤں, میں نے سنا یہ ہے سمیع صاحب 104,000 افغان ریفیوجیز کو چپ کر کے پاکستان نے ایکسیپٹ کیا ہے ایز ریفیوجیز. میں یہ جاننا چاہتا ہوں کہ آپ کوائٹلی کیوں ان کو رجسٹر کر رہے ہیں, آپ اناؤنس کیوں نہیں کر رہے ہیں, کیا وجہ ہے؟ اگر آپ ان کو پناہ دینا چاہتے ہیں اس لیے کہ آپ کو پتہ ہے کہ 3 سے 5 ملین پتہ نہیں کتنے جو آئے تھے, ابھی تک 3 ملین ادھر ہیں اور پورے ملک میں وہ چھا گئے ہیں, اور پھر 1 اور لاکھ آ رہا ہے. اور اگر آپ سمجھتے ہیں کہ ان سینکشنز کے ساتھ اور نہیں آئیں گے, یو آر مسٹیکن, اور اس لیے آپ آہستہ سے کر رہے ہیں کسی کو بغیر بتائے ہوئے. آئی ڈونٹ تھنک دیٹس فیئر. آئی تھنک پاکستانیوں کو پتہ ہونا چاہیے کہ اگر آپ پناہ دے رہے ہیں لوگوں کو کہ کہہ کے پناہ دو نا, بٹ جسٹیفائی اٹ. کیا خیال ہے آپ کا؟ نہیں, آئی ایگری ود یو, لیکن یہ تو بہت ضروری, آپ نے بہت ایک بڑی انفارمیشن یہ شیئر کی ہے ہمارے ساتھ کہ اگر 104 لوگوں کو یہاں پر دی گئی ہے رہنے کی اجازت, ان کو ایکسیپٹ کیا ہے, تو پتہ ہونا چاہیے کہ یہ کون لوگ